बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MM5 न्यूज़ के साथ मैं हूँ मुज्तबा शेख। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। जतोई के नवाही इलाके कलर वाली चाह बागवाला में मदरसा रुकैया लिल बनात में ईद मिलन पार्टी का एहतमाम किया गया। प्रोफेसर मोहम्मद इब्राहिम भट्टी की बतौर ख़ास शिरकत हुई। अवामी एक्शन कमेटी रियाड़ा बाग आज़ाद कश्मीर की जानिब से 2 सहबाब और कारकुनान के एजाज़ में ईद मिलन इजलास का इनेकाद किया गया। शुरका का कहना था कि दीगर सियासी जमातों की बेहिसी का शिकार ये खित्ता रियाड़ा आज के इस तरक्की याफ्ता दौर में भी काफ़ी पसमानदा है। हुंजा से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवान सरबाज खान ने दुनिया की बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट सर कर ली। अहले खाना ने केक काट के खुशी का इजहार किया और सरबाज की कामयाबी के लिए दुआ को पूरी कौम का शुक्रिया भी अदा किया। जंग में इलामा सैयद अजहर हुसैन काज़मी की रस्म कुल अदा कर दी गई। मरहूम प्रिंसिपल जामिया शम्सुल उलूम कायम भरवाना हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन सेक्रेटरी जनरल मजलिस वहदत मुस्लिमीन जंग की कायम भरवाना में रस्म कुल अदा कर दी गई। खानपुर में मुस्लिम लीग नून और जमीयत उलमा इस्लाम के ज़ेर एहतमाम इसराइल के खिलाफ रैली निकाली गई। रैली में लोगों की कसीर तादाद ने शिरकत की। आज़ाद कश्मीर में ईद की तातीलात के बाद कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर्स खोल दिए गए। ईद की छुट्टियों के दौरान कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर्स बंद थे, जिसके बाद वैक्सीनेशन का अमल तातुल का शिकार था। ताहम वैक्सीनेशन सेंटर्स के औकात कार में इजाफा कर दिया गया है। चौक नवा शहर पर इदारा इंसानी हकूक मुल्तान के ज़ेर एहतमाम इसराइल के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे में इसराइल के खिलाफ शदीद नारेबाजी और इसराइली परचम नजर आतिश किया गया। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। जतोई के नवाही इलाके कलर वाली चाह बागवाला में मदरसा रुकैया लिल बनात में ईद मिलन पार्टी का एहतमाम किया गया। प्रोफेसर मोहम्मद इब्राहिम भट्टी की बतौर ख़ास शिरकत हुई। जतोई के नवाही इलाके कलर वाली चाह बागवाला मदरसा रुकैया लिल बनात के ज़ेर एहतमाम आज ईद मिलन पार्टी का इनेकाद किया गया, जिसके मेहमान खुसूसी मरकज़ी जमीयत अहले हदीस के मरकज़ी रहनुमा प्रोफेसर मोहम्मद इब्राहिम भट्टी थे। इस मौका पर खिताब करते हुए प्रोफेसर मोहम्मद इब्राहिम भट्टी ने कहा कि खालिस्तन अल्लाह की रज़ा के लिए बाहमी मेल जोल में बरकत है। ईद मिलन पार्टी में ज़ियाउल हक भट्टी, समीउल हक भट्टी, सीनियर सहाफ़ी मुजीबुर रहमान शामी, मियाँ इकबाल नंबरदार और मियाँ यासीन नंबरदार ने शिरकत की। अवामी एक्शन कमेटी रियाड़ा बाग आज़ाद कश्मीर की जानिब से 2 सहबाब और कारकुनान के एजाज़ में ईद मिलन इजलास का इनेकाद किया गया। शुरका का कहना था कि दीगर सियासी जमातों की बेहिसी का शिकार ये खित्ता रियाड़ा आज के इस तरक्की याफ्ता दौर में भी काफ़ी पसमानदा है। जबकि अवामी एक्शन कमेटी के सरबराह अमजद इस्लाम अमजद ने इलाका के मसाइल पर रोशनी डाली और आइंदा होने वाले इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लेने का ऐलान भी किया। इजलास में फ़लस्तीन पर इसराइली मज़ालम और उम्मत मुसलमा की खामोशी पर इजहार अफसोस किया और फ़लस्तीनी मुसलमानों के साथ यकजहती का इजहार भी किया। अभी हम देखते हैं कि इस इलेक्शन में मीर अकबर साहब भी इस्तकबाल के लिए अपने बेटे को भेजा गया। हम ये पूछना चाहते हैं, क्या इस शर्की और फैक्ट्री के अंदर टैलेंट है? क्या सियासत सिर्फ 2 फैक्ट्रियां कर सकती है? क्या गरीब का बच्चा इलेक्शन नहीं लड़ सकता? हुंजा से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवान सरबाज खान ने दुनिया की बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट सर कर ली। अहले खाना ने केक काट के खुशी का इजहार किया और सरबाज की कामयाबी के लिए दुआ को पूरी कौम का शुक्रिया भी अदा किया। सरबाज खान ने 26 रोज़ कबल दुनिया की दूसरी बुलंद तरीन चोटी K2 और अन्नपूर्णा सर की थी, जबकि ये उनके मिशन में से 7वां मिशन था जिसमें सुरखरू हुए और दुनिया के बुलंद तरीन मकाम पर सब्ज़ हिलाली परचम लहराया। जबकि अपने मिशन की तकमील के लिए 7 बुलंद तरीन
چوٹیاں بھی باقی ہیں اور سال رواں کے اختتام تک باقی ماندہ چوٹیاں بھی سر کرنے کے لیے سرباز پرعزم ہیں اور ان چوٹیوں پر بھی سبز ہلالی پرچم نصب کر کے اپنے مشن کو پایہ تکمیل تک پہنچائیں گے۔ میرا ہسبینڈ نے صبح 6 بجے ماؤنٹ ایوریسٹ دنیا کا بلند ترین چوٹی سر کر لیا ہے اور مجھے فخر ہے، اور اس نے گلگت بلتستان نہیں بلکہ پورے پاکستان کا نام روشن کیا ہے۔ آج صبح سرباز نے دنیا کا بلند ترین چوٹی ماؤنٹ ایوریسٹ سمٹ کی ہے۔ یہ خوشی کا مقام ہے پورا خاندان حمزہ گلگت بلتستان نہیں پورا پاکستان کے لیے۔ جنگ میں علامہ سید اظہر حسین کاظمی کی رسم کل ادا کر دی گئی۔ مرحوم پرنسپل جامعہ شمس العلوم قائم بروانہ حجت الاسلام والمسلمین سیکرٹری جنرل مجلس وحدت مسلمین جنگ کی قائم بروانہ میں رسم کل ادا کر دی گئی، جس میں ہزاروں کی تعداد میں سیاسی سماجی شخصیات جن میں MNA صاحبزادہ محمد امیر سلطان، MPA مخدوم غضنفر عباس قریشی، MPA میاں محمد آصف کاٹھیا اور دیگر نے شرکت کی۔ اس موقع پر ان کے بڑے صاحبزادے مولانا سید روح اللہ کاظمی کی رسم دستار بندی ادا کی گئی، جبکہ تقریب میں واک تھرو گیٹ پر حکومتی SOPs کے مطابق سینیٹائزر اور ماسک کا بھی اہتمام کیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف ریاض ریجن کے رہنماؤں کی جانب سے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے حالیہ دورہ سعودی عرب کے حوالے سے پریس کانفرنس کی گئی، جس میں ریاض ریجن کے سابقہ صدر چودھری شبریز اختر اور عبدالقیوم خان نے وزیر اعظم عمران خان کے حالیہ دورے کے حوالے سے خطاب کیا، جبکہ چودھری شبریز اختر نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے خصوصی ملاقات کر کے سعودی عرب میں پاکستانی کمیونٹی کے مسائل سے بھی آگاہی دی۔ سب سے پہلے جو خان صاحب کا دورہ تھا انتہائی کامیاب دورہ تھا، جس پر میں حکومت پاکستان کو اور سعودی عربیہ میں PTI کی جتنے کارکن ہیں ان سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ خاص طور پہ اس میں فیوچر کے حوالے سے جو پلان بنایا گیا ہے، مجھے امید ہے کہ اس سے بہت زیادہ تبدیلیاں آئیں گی۔ 5 ایسے میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ ہے کہ جس سے انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ملے گا پاکستان کو۔ اس کے علاوہ ایمبیسیز کے حوالے سے خان صاحب نے جو باتیں کی تھی اس پر یہاں کے جو اپوزیشن جماعتیں ہیں اس کا کچھ رد عمل آیا تھا، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ حکومت اپنی ناکامی چھپانے کے لیے ایمبیسی پر الزام لگاتی ہے۔ ولی عہد محمد بن سلمان کی خصوصی دعوت پہ آئے تھے اور کافی سارے MOU سائن ہوئے ہیں، کافی ساری چیزیں اس میں ڈسکس کی گئی ہیں، اسپیشلی اوورسیز پاکستانیوں کو اس میں جیلوں کے ہیں، عروب کے ہیں، باقی کافی ساری لائبلٹی کے حوالے سے چیزیں ہیں۔ تو خان صاحب نے اس غریب طبقے کا جو ہے بات کی ہے۔ خانپور میں مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام کے زیر اہتمام اسرائیل کے خلاف ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام کے زیر اہتمام اسرائیل کے خلاف ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت تنویر بلوچ، سلمان نواز، چودھری عزیز الرحمان درخواسی نے کی۔ مقررین کا کہنا تھا کہ اسرائیل نے فلسطینی مسلمانوں پر ظلم کے پہاڑ توڑ دیے، نہتے مسلمانوں کا قتل عام کر کے اسرائیل بربریت کی ہر حد پار کر چکا ہے۔ ہم مظلوم فلسطینیوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، پوری پاکستانی قوم ان کے ساتھ ہے۔ شرکا نے اقوام متحدہ اسرائیلی ظلم و بربریت کا فوری نوٹس لینے کی اپیل بھی کی ہے۔ صادق آباد کی تحصیل ٹلو کی سنگل روڈ جو عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور عوام کے لیے درد سر بنی ہوئی ہے۔ ہر الیکشن میں مکمل ٹلو روڈ بنانے والے سیاستدانوں سے سنگل ٹلو روڈ بھی نہ بن سکی۔ علاقہ مکینوں نے مطالبہ کیا ہے کہ سنگل ٹلو روڈ بنا کر عوام کو ریلیف دیا جائے۔ مزید بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے عاشق علی کھوکر۔ جی عاشق، اس حوالے سے آپ کے پاس کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے گا۔ تحصیل صادق آباد کی یہ سنگل ٹلو روڈ جو 12 سے 15 کلومیٹر پر مشتمل ہے، جو چوکی پولیس 206 سے شروع ہوتی ہے اور چک نمبر 210 چک کے قریب ڈبل ٹلو روڈ کے ساتھ منسلک ہو جاتی ہے۔ تحصیل صادق آباد کی یہ سنگل ٹلو روڈ جو متعدد چکوک اور بستیوں کو تحصیل صادق آباد سے ملاتی ہے، مگر حکومت کی عدم توجہ کی وجہ سے عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور عوام کے لیے درد سر بنی ہوئی ہے۔ یہ باراستہ ٹلو روڈ سے اڈا چک نمبر 210 سے لے کر 206 والی چوکی تک روڈ کی حالت خستہ ہے۔ کوئی پیشنٹ کا مسئلہ ہوتا ہے، ہسپتالوں میں جانے کے لیے دیر ہو جاتی ہے
اور پیشنٹ جاتے جاتے ہی ایکسپائر ہو جاتے ہیں۔ برائے مہربانی اے خدارا ہم غریبوں پہ ترس کھا کر اس روڈ کی مرمت کی جائے تاکہ مستقبل میں آپ دعائیں لے سکیں۔ میں چوکی 206 سے لے کر اڈا چک 210 تک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ اعلیٰ حکام سے ہماری گزارش ہے کہ اس کی مرمت کی جائے اور ہمیں آسانی ہو۔ چوکی 206 سے لے کر 210 والے اڈے پر جاتی ہے اور اس روڈ سے جو ہے کافی چک جو ہیں وہ صادق آباد کے لیے جو ہے آنے جانے کا یہ راستہ ہے، جس میں چک نمبر 217 ہے، 216 ہے، بستی ملک ابراہیم ہے، موزہ گونجی ہے اور یہاں کے تمام لوگ جو ہے اور ہم بہت پریشان ہیں اور ہماری جو ہے تمام اعلیٰ حکام سے گزارش ہے کہ اس روڈ کو ڈبل بنایا جائے اور اس کو جو ہے مکمل تعمیر کیا جائے تاکہ جو ہے یہ ہمارے لیے آسانی ہو اور اس سے جو ہے کافی لوگ جو ہے وہ پریشان۔ آزاد کشمیر میں عید کی تعطیلات کے بعد کورونا ویکسینیشن سینٹرز کھول دیے گئے۔ عید کی چھٹیوں کے دوران کورونا ویکسینیشن سینٹرز بند تھے، جس کے بعد ویکسینیشن کا عمل تعطل کا شکار تھا۔ تاہم ویکسینیشن سینٹرز کے اوقات کار میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ پروونشل پروگرام مینیجر EPI ڈاکٹر بشرا شمس کا کہنا ہے کہ صبح 8 سے رات 8 بجے تک سینٹرز کھلے رکھے جائیں گے۔ شہری پریشان نہ ہوں، ویکسین ختم نہیں ہوگی اور شہری اپنے وقت پر ویکسینیشن کے لیے آئیں، افراتفری نہ کی جائے۔ NCOC کی گائیڈ لائنز کے مطابق آزاد کشمیر میں ویکسینیشن کا عمل جاری ہے۔ کووڈ ویکسینیشن کا آغاز دوبارہ سے ہو گیا۔ عید کی چھٹیوں کے بعد تمام سینٹرز کھل گئے اور NCOC کی گائیڈ لائن کے مطابق 8 بجے صبح سے لے کے رات 8 بجے تک تمام CDCs کھلے۔ تمام لوگوں سے میری گزارش ہے کہ وہ صبر سے اپنے وقت پہ آئیں اور اپنی ویکسین لگا کے جائیں۔ ویکسین کی کوئی کمی نہیں ہے، اسٹاف آپ کے ساتھ ضرور تعاون کرے گا، لیکن آپ بھی صبر کا ضرور دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں۔ چوک نواں شہر پر ادارہ انسانی حقوق ملتان کے زیر اہتمام اسرائیل کے خلاف احتجاجی مظاہرے میں اسرائیل کے خلاف شدید نعرے بازی اور اسرائیلی پرچم نذر آتش کیا گیا۔ مظاہرے کی قیادت ادارہ انسانی حقوق کے کنوینر نوابزادہ تنزیل خان ملزئی نے کی۔ ان کا کہنا تھا کہ اسرائیلی فوج کا مسجد اقصی پر حملہ کرنا اور درجنوں فلسطینی مسلمانوں کو شہید اور زخمی کرنا انتہائی افسوسناک ہے۔ نہتے نمازیوں پر حملہ اور فائرنگ قابل مذمت ہے۔ عالمی برادری سے اپیل کرتے ہیں کہ مسلمانوں پر اسرائیلی تشدد بند کرنے کے لیے اہم کردار ادا کریں۔ جوہی ہیرو خان پریس کلب میں اریکشن گاج بنگلو کے آپریٹر علی اصغر مستوئی کی پریس کانفرنس۔ گاج ڈیم اور گاج بند ڈیوریشن مکمل نہ ہونے کے باعث ہر سال نہ جانے کتنی انمول زندگیاں ضائع ہوئیں۔ علی اصغر مستوئی کا کہنا تھا کہ گاج ڈیم پر کوئی انتظامیہ کی طرف سے نہ تو کوئی پولیس کا عملہ ہے اور نہ ہی اریکشن کی طرف سے سیکیورٹی گارڈ مقرر کیا گیا، جس کی وجہ سے آئے روز حادثات معمول بن گئے۔ گاج ڈیم بنانے کے لیے بڑے کھڈوں کی کھدائی کی وجہ سے لوگ پانی میں ڈوب کر مرنے لگے ہیں۔ انہوں نے چیف جسٹس وزیر اعلیٰ سندھ DCO دادو سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ جلد سے جلد گاج ڈیم اور گاج بند ڈیوریشن پر کام مکمل کر کے انسانی زندگیوں کو بچایا جائے۔ فلسطین میں اسرائیلی ظلم کے خلاف سکرنڈ میں عسکریہ علم و عمل تحریک ضلع شہید بینظیر آباد سید عباس، سید منظور علی اور سید ماجد علی شاہ کے رہنمائی میں مسجد ابو تراب سے قاضی سرفراز میمٹ تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں عورتیں، مرد اور بچے بھی شامل تھے۔ ریلی میں شریک ہونے والوں نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے اور اسرائیل اور امریکہ کے خلاف سخت نعرے بازی کی گئی۔ اس موقع پر سید نثار نقوی، یاسین عارفی کنور، راشد مکرم اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا، اسرائیل فلسطینی مسلمانوں پر جو ظلم کر رہا ہے اس پر مسلمان ممالک خاموش ہیں، جو کہ لمحہ فکریہ ہے۔ سمندری طوفان سے پیدا ہونے والی صورتحال کی نگرانی کے لیے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی جانب سے ضلع جام شوروں میں مقرر فوکل پرسن صوبائی مشیر اعجاز احمد جکرانی کی زیر صدارت دربار حال جام شوروں میں ہنگامی اجلاس منعقد ہوا۔ جام شور اجلاس میں MNA سردار سکندر راہو پوٹو، MPA ملک اسد سکندر، MPA گیان چند اسرانی، ڈپٹی کمشنر جام شوروں کیپٹن ریٹائرڈ فرید الدین مصطفیٰ، پیپلز پارٹی کی رہنما محترمہ ہنا دستگیر، SSP جاوید احمد بلوچ، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ون علی ذوالفقار میمن سمیت ضلع کے تمام متعلقہ افسران نے شرکت کی۔ صوبائی مشیر اعجاز احمد جکرانی نے کہا کہ وزیر اعلیٰ سندھ کی ہدایت پر بحیرہ عرب میں سمندری طوفان کے تناظر میں پورے ضلع کے محکمہ صحت سمیت تمام متعلقہ محکموں کے افسران کو ہدایت کی گئی ہے کہ ہیڈ کوارٹر میں موجود رہیں اور ممکنہ سائیکلون کے متعلق تمام ضروری انتظامات اور احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ممکنہ سمندری طوفان سے بچاؤ کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائے جائیں اور اس سلسلے میں کسی بھی قسم کی کوئی بھی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔
तहसील जोही में आने वाले सैलाब को अरसा बीत गया, मगर सैलाब के बाइस तबाह हाल सड़कें ताहाल ना बन सकी, जिसके बायस इलाका मकीन को आमदोरफ्त के लिए मिनटों का सफ़र घंटों में तय करना पड़ गया है। तहसील जोही से शहर हीरो खान को मिलाने वाली अहम सड़क ताहाल ना बन सकी, जिसकी वजह से इलाका मकीनों को आने जाने में शदीद दुश्वारी होती है। इलाका मकीनों का कहना है कि सड़कें तबाह होने से आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात दरपेश होती हैं और सेहत की खराबी के बायस मरीजों को ले जाने में मरीज रास्ते में दम तोड़ देते हैं। ऐसे हालात हैं कि गाड़ियाँ जा नहीं पाती, तो हमारी गवर्नमेंट से यही गुजारिश है कि तमाम जल्द हमारे काछों के रोड तामीर करवाएं। और जैसे कि पीपी की जो हुकूमत है 15-20 सालों से तकरीबन पीपी हमारे काछों से ही इलेक्शन जीतती है, तो हमारी पीपी ये हमारा गांव का इलाका है काछो और हीरो खान, तकरीबन यहाँ 7-8 गांव है ऐसे, इनके रोड रास्ते तमाम इनकी हालत ना बेहतरी है। और हम जैसे कि आते हैं ईद का टाइम है, आ रहे जा रहे हैं, तकरीबन परेशानी हो रही है और ना आने जाने का रास्ता है। सैलाब ज़दगान इलाकों में वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने हेलीकॉप्टर के ज़रिए दौरा भी किया था, जिसमें उन्होंने रिलीफ देने के वादे किए, मगर मुतासरीन को ताहाल कोई रिलीफ ना मिल सका। मकीनों का कहना है कि हुकूमत फौरी नोटिस लेकर सैलाब में टूटी फूटी सड़कों की रिपेयरिंग का काम जल्द अज जल्द शुरू किया जाए, ताकि इलाका मकीनों को आमदोरफ्त में आसानी हो सके। वादी तांगर के हसीन वादियाँ, खूबसूरत मनाजर, सरसब्ज़ व शादाब पहाड़ और बहता पानी अपने अंदर कई खूबियाँ और ख़ूबसूरती समेटे हुए हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं दारेल से हमारे नुमाइंदे प्रिंस फिदा। गिलगित बल्तिस्तान का खूबसूरत इलाका तांगर वैली कुदरती हुस्न से मालामाल है। तांगर वैली के लोग की मेहमान नवाजी का पूरे गिलगित बल्तिस्तान में अपनी एक अलग पहचान है। कराक्रम हाईवे से 30 मिनट के फासले पर तांगर वैली के ये खूबसूरत मनाजर देखने को मिलते हैं। गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से लोग तांगर वैली के खूबसूरत मनाजर देखने आते हैं। उनका कहना है कि टूरिज़म डिपार्टमेंट गिलगित बल्तिस्तान मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से आने वाले टूरिज़म को गाइड करे तो इन्हें तांगर वैली के खूबसूरत मनाजर देखने को मिलेंगे। इस एरिए की हॉस्पिटैलिटी यहाँ के लोकल लोग हैं उनकी तो हद दर्जा बेहतरीन है। फिर उसके बाद खूबसूरती की बेस पे देखा जाए तो पीछे ग्लेशियल व्यू, नीचे दरिया बहते, दरिया झरने, हर किस्म के आबशार आपको लुक देखने को मिलेगा। लेकिन ये मेन चीज़ ये है कि इस एरिया को फोकस और टूरिज़म डिपार्टमेंट की तरफ से इस एरिया की तरफ टूरिस्ट की फ़्लो को इन्हेंस करना चाहिए ताकि लोग यहाँ आ सके। मैं जब भी तांगीर की तरफ आता हूँ, यहाँ के लोगों का एटीट्यूड, बिहेवियर को मैं देखकर मैं यूँ महसूस होता है कि मतलब कि हम अपने घर में, अपने कंधे में, अपनी फैमिली के अंदर ही घूम रहे हैं। मतलब इतने मेहमान नवाज लोग पूरी जीवी में, बल्कि मैं पूरी पाकिस्तान घुमा हुआ हूँ, लेकिन कहीं पे भी मुझे देखने को नहीं मिले हैं। टूरिस्ट स्पॉट है, बेहतरीन जगह है। यहाँ अगर कोई आना चाहे तो KKH शतियाल से यहाँ तक मेटल रोड बना हुआ है, सिर्फ 20 से 25 मिनट की ड्राइव वे पे बंदा आसानी से यहाँ पहुँच सकता है। यहाँ का माहौल बड़ा खुशगवार है, यहाँ के लोग हॉस्पिटेबल हैं। मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि पूरे पाकिस्तान से हमारे जो टूरिस्ट, हमारे बहन भाई हैं, वो जब भी आएँ यहाँ का विज़िट ज़रूर करें। थैंक यू। आज हम फैमिली के साथ तांगीर के विज़िट पे आए हैं। ये बहुत खूबसूरत इलाका है, ये जन्नत नज़ीर वादियाँ है। यहाँ के जो पहाड़ हैं, जो आब हवा है, ये इंतहाई काबिल दीद है और ये स्विट्ज़रलैंड से कम नहीं है। मैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, बिलखुसूस गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान से अपील करूँगा यहाँ पर ट्रस्ट को इंक्रीज़ करें। यहाँ के लोगों की जो हॉस्पिटैलिटी है वो भी इंतहाई काबिल दीद है। हुंजा ग्लेशियर पिघलने से पानी का बहाव तेज़ हो गया और नशेबी इलाकों में कटाव का ख़तरा बढ़ गया है। ग्लेशियर से पानी के अखराज का सिलसिला गुज़श्ता रोज़ से जारी है। आइंदा 24 घंटे में मज़ीद इजाफे का अंदेशा है। हुकूमती इदारे और फोकस की टीमें आबादियों की निगरानी पर मामूर हैं। मुकामी लोगों में खौफ की लहर दौड़ गई और उनका कहना है कि दरिया से मुतसिल इलाकों में हिफाजती बंद बनाने का काम आम दिनों में सुस्त रवि का शिकार रहता है, जिसकी वजह से बर वक्त उस कुदरती आफत से बचना मुश्किल होगा और बहुत सारे लोग बेघर हो जाएंगे। देखने आते हैं सारे के सारे, आवाम से लेके सरकार तक आवाम देखती रहती है। तो आपके सामने हैं ये जो हालात गुजर रही है हमारे ऊपर। हम इंतज़ामिया के बड़े बड़े शुक्रगुज़ार हैं। इंतज़ामिया हर वक्त यहाँ हाजिर है और हमारे हालात को देखते हुए वो अपना कार्रवाई करते हैं। अलबत्ता ये हमारे ठेकेदार साहिबान और देकर ये जो कार्रवाई कर रहे हैं, ये सुस्ती कर रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान के इलाके दारेल में MM5 न्यूज़ की खबर पर बर वक्त एक्शन लेते हुए यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन गिलगित बल्तिस्तान ने दारेल में यूटिलिटी स्टोर का आगाज़ कर दिया। मैं गिलगित बल्तिस्तान का इलाका दारेल में मौजूद हूँ।
آج سے تقریباً 10 دن پہلے 5-10 دن پہلے MM5 نیوز نے گلگت بلتستان کا علاقہ دھاریل میں یوٹیلٹی سٹور نہ ہونے کی وجہ سے خبر اپڈیٹ کی تھی کہ یوٹیلٹی سٹور نہ ہونے کی وجہ سے غریب لوگوں کے لیے جو اشیاء خوردنوش ہے، تیل ہیں، چاول ہیں اور اس کے ساتھ چینی ہے، یہ چیزیں مہنگے پڑتے ہیں۔ تو اس پر ایکشن لیتے ہوئے ضلع انتظامیہ دیامر نے یوٹیلٹی سٹور کا آج باقاعدہ افتتاح کر دیا ہے گماری بازار میں۔ اس یوٹیلٹی سٹور سے غریب طبقہ خاص کر مستفید ہو رہے ہیں۔ ان لوگوں کو گھی اور ڈالڈا، چاول، یہ چیزیں دوسرے جو دکان ہے ان سے سستا پڑتی ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ یوٹیلٹی سٹور کے مالک جو ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جاننا چاہیں گے کہ یہاں کے لوگوں کو کتنی آسانی ہوتی ہے اور کیا کیا چیزیں یہاں پہ سستا پڑتی ہیں۔ آپ بتائیں کہ دھاریل کے لوگوں کو جو ہے چیزیں کتنی سستی پڑتی ہیں اور اچھا اس کے بعد مرد آٹا سب کچھ یعنی جو سستا پہ ہمیں آنے والا ہے بازار رعایت 1000 روپے ہوتا ہے ہمیں زبردست ہوں ڈالڈا چینی ہر چیز خصوصی۔ جی بالکل، ان کا کہنا یہ ہے کہ میں نے اس لیے اس سٹور کو اوپن کیا ہے یوٹیلٹی سٹور کو کہ دھاریل کے لوگوں کے لیے سہولت ہو، ڈالڈا، آٹا، چینی اور تمام جو اشیاء خوردنوش ہیں یہ سستا پڑیں گے۔ ضلع انتظامیہ نے MM5 نیوز کی خبر جو ہے اس کو پر ایکشن لیتے ہوئے یہ جو یوٹیلٹی سٹور ہیں اس کو دھاریل گماری میں باقاعدہ آغاز کر کے لوگوں کے لیے چیزیں سستا فراہم کر رہے ہیں۔ جی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MM5TV.com۔